عزت صرف اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، عزت آپ کو کبھی کوئی انسان دے ہی نہیں سکتا، دلوں کے حال اللہ تعالیٰ بدلتے ہیں۔ وہ تو عز و منتشا و تو ذل و منتشا، پوری دنیا آپ کے اگینسٹ ہوگی، سپر پاورز آپ کے اگینسٹ ہوں گی، وہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ ایز لانگ ایز آپ حق پہ پبلکلی آ کے ایک حق کے ایڈوکیٹ بنے ہوئے ہو نا، تو اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا رحم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اس میں میرا کوئی کمال نہیں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ اعزاز دیے نا، آئی شوڈ ٹیک اٹ ایز این اوارڈ کہ اللہ نے مجھے مسلمان بنایا ہے۔ تمغہ امتیاز مل جائے تو پھر تو ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ سب سے بڑی اچیومنٹ آپ کی مسلمان ہونا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمان بنایا ہے، اس چیز کو ضائع ہونے نہ دیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دین کا بول بالا ہوگا اور یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ کی۔ کوسچن آپ سے یہ ہے کہ کیا آپ رائٹ سائڈ آف دا ہسٹری پہ کھڑے ہوتے ہو یا نہیں ہوتے؟